بسم اللہ الرحمن الرحیم جی اساتذہ کے احتجاج کو پورا ایک ویک ہو چکا ہے اور ابھی یہ احتجاجی ریلی آپ کے سامنے آ رہی ہے سینٹر ماڈل ہائی سکول سے اور اساتذہ کا ایک جمع غفیر ہے جو اس میں شریک ہو رہا ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ سارے اساتذہ ہیں جی یہ آپ دیکھ رہے ہیں اساتذہ کا ایک جمع غفیر آ رہا ہے یہ بڑی تعداد پوری ساتھ موجود ہے آپ دیکھ رہے ہیں پلے کارڈ کھائے ہوئے کھڑی ہے ہر طرف آپ کو اساتذہ ہی اساتذہ نظر آئیں گے سرکاری ملازمین ہر طرف آپ کو نظر آئیں گے یہ دیکھ رہے ہیں آپ Let's go, guys! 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 Let
یہ ڈی سی آفس میں داخل ہو چکے ہیں اور ملازمین کا ایک سمندر ہے آپ دیکھ رہے ہیں ڈی سی آفس کی طرح رواں دواں ہیں یہ سامنے ڈی سی آفس ہے آپ دیکھ رہے ہیں یہ سامنے ڈی سی آفس ہے اور آج احتجاج کو پورا ایک ہفتہ ہو گیا ہے آج چھٹا دن ہے اور اساتذہ کی تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے سرکاری ملازمین اب تنگ آ چکے ہیں اور یہ اپنے حقوق کے لیے اب سڑکوں پر آ چکے ہیں اور اب یہ دوبارہ اداروں کے اندر جو تالے لگے ہوئے ہیں ان کے اندر فی الحال نہیں جانا چاہتے جب تک ان کے مطالبات منظور نہیں ہوتے یہ جو سامنے ڈی سی آفس ہے جی یہ سمندر آپ دیکھ سکتے ہیں اساتذہ کا ہے اور جتنے سرکاری ملازمین ہیں ابھی کے پلیٹ فارم سے یہ دیکھیں جی جی سمندر آپ دیکھ سکتے ہیں اور یہ میوالی کی تاریخ کے اندر اتنی ملازمین سرکاری پہلے کبھی نہیں نکلے اور یہ اپنے حقوق کے لیے نکلے ہیں حکومت جو سرکاری اداروں کو ختم کرنے پہ تلی ہوئی ہے اور پے پروٹیکشن اور اس طرح کے جتنے بھی پرائیویٹائزیشن کے خلاف احتجاج کی شکل میں سارے ملازمین سرکاری باہر آ چکے ہیں اداروں کو تالے لگ چکے ہیں اور یہ اس کو پورا ایک ہفتہ ہو چکا ہے کمائی ویچ کھان والے ہو جھوٹی شان جھوٹی آن بان والے ہو قرضے آدھے جال وچ پسان والے ہو چوکیدار
ਸਾਰਿਓਂ ਹਟਾਏ ਜਾਣਗੇ ਡਾਕੂ ਸੂਲੀਆਂ ਤੇ ਲਟਕਾਏ ਜਾਣਗੇ ਰੋਗ ਇਸ ਕੌਮ ਦੇ ਮੁਕਾਏ ਜਾਣਗੇ ਰੋਗ ਇਸ ਕੌਮ ਦੇ ਮੁਕਾਏ ਜਾਣਗੇ ਇਸ ਵੈਰੀਆਂ ਦੇ ਅੰਗ ਅੰਗ ਹੋਏਗੀ ਹੁਣ ਕੋਈ ਮੁਕਾਲਬਾ ਨਾ